ناظرین عوامی نیوز میں خبروں کی سلسلہ جاری ہے ان وقت کے لنڈن میں خبر ایندالو برطانوی سرکار اڳوڻي وزیر اعظم نواز شریف جی ویزا میں وات واری درخواست رد کرے چھڈی سندس پٹ حسین نواز چیو ہے تے ویزا میں وات لائے نظر ثانی اپیل داخل کرائندا سی وفاقی وزیر فواد چوہدری چیو ہے تے واضح تھی ویو تے نواز شریف بیمار نہ ہے ہن کوڑ گلائے ویزا ورتو نواز شریف وٹ آپشن ہے تے پاکستانی سفارتخانے میں عارضی دستاویز وٹی واپس دے اچے ائی عدالتن میں کیسن کے منہ دے نواز شریف پاکستان میں اربے روپیہ کھنی ڈے فرار تھی ویو ہے ہو پیسو واپس آنن ضروری ہے نواز شریف لوٹل دولت واپس کرے ائی آرام سا گھر میں رہے بی صورت میں کیس پیسا بھی واپس کرنا پوندا ائی جیل بھی بھوگنی پوندی مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com